الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. آج کی تراویح میں ہم نے 18واں جز سنا، جس میں سورۃ المومنون مکمل، سورۃ النور مکمل اور سورۃ الفرقان کے ابتدائی دو رکوع پائے جاتے ہیں. اور درس کے لیے میں نے سورۃ المومنون کی دو آیتوں کا انتخاب کیا ہے، اور قبل اس کے کہ میں ان دو آیتوں پر گفتگو کروں، ایک اعلان کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں. چونکہ ہم لوگ بہت جلد آخری عشرے میں انشاءاللہ داخل ہونے والے ہیں، دوسرا عشرہ ختم ہونے والا ہے، اور آخری عشرے میں اعتکاف کی عبادت ہوتی ہے الحمدللہ. ہمارے بہت سارے بھائی بہنیں بڑے شوق اور جوق در جوق شوق کے ساتھ اعتکاف میں بیٹھتے ہیں، بہت اچھی بات ہے. لیکن پچھلے سالوں کے تجربے کی روشنی میں ایک اعلان خواتین سے متعلق ایک فیصلہ لیا گیا ہے، اور اسی کا اعلان میں کر رہا ہوں. خواتین اور ہماری مائیں بہنیں جو اعتکاف میں بیٹھنا چاہتی ہیں، ان سے گزارش ہے کہ اعتکاف میں وہی خواتین بیٹھیں جو 40 سال یا 40 سال سے زائد کی عمر رکھنے والی ہیں. ہماری گزارش ہے نوجوان لڑکیوں سے، نوجوان بہنوں سے، کہ وہ مساجد میں اعتکاف کرنے سے گریز کریں، اپنے گھروں ہی میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں. کوئی اس فیصلے کو اس نظر سے نہ دیکھے کہ مسجدوں میں جو عبادت کرنے آنا چاہ رہے ہیں ان کو روکا جا رہا ہے، بالکل نہیں. عورت کے مسجد آنے کی شرط یہ ہے کہ فتنہ نہیں ہونا چاہیے اس کے آنے سے، اور وہ فتنہ نہیں بننا چاہیے. اور پچھلے سالوں میں اعتکاف کے درمیان نوجوان لڑکیاں جو اعتکاف میں بیٹھی ہماری مساجد میں، ان کے بیٹھنے پر، بیٹھنے کے بعد جو فتنے ہوئے ہیں، جو واقعات ہوئے ہیں، جو حادثات ہوئے ہیں، ہم اس کو یہاں سے بیان نہیں کر سکتے. مساجد کی توہین، عبادت کی توہین، اعتکاف کی توہین. اس لیے گزارش ہے کہ ہماری نوجوان بہنیں جن کے اندر اعتکاف کرنے کا شوق ہے، گھروں ہی میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں. مساجد میں اعتکاف کے لیے انہی خواتین کی اجازت ہے یہاں جو 40 سال یا 40 سال سے زائد کی عمر کی ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس فیصلے کے پیچھے جو اسباب ہیں، جو ریزن ہیں، آپ لوگ ہم نے جو اشارے کیے اس سے بہتر سمجھ سکتے ہیں. زیادہ صراحت اور وضاحت کی ضرورت نہیں ہے. فتنہ نہیں ہونا چاہیے، فتنہ بہت بڑی چیز ہے، بہت بری بلا ہے. بہرحال ہم لوٹتے ہیں اپنے درس کی طرف. میں نے کہا کہ آج درس کے لیے میں نے سورۃ المومنون کی دو آیتوں کا انتخاب کیا ہے. یہ دو آیتیں حقیقت میں دو دعائیں ہیں، اور دعا کس کی دعا ہے، کس کے لیے؟ جو بھی انسان وسوسے کا شکار ہے، وسوسہ ایک مرض ہے، وسوسہ ایک بیماری ہے، جو بھی انسان وسوسے کا شکار ہے وہ پڑھے یہ دعا. جو بھی انسان شیطان کے حملوں کی زد پہ ہے، جنات کے شر کی زد پہ ہے، جادو کے شر کی زد پہ ہے، ہر ایسے انسان کو، ہر ایسے مرد اور عورت کو یہ دو دعائیں بکثرت پڑھنا چاہیے. وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونِ.
پیارے نبی سے خطاب کر کے کہا گیا کہ اے پیغمبر آپ یہ کہیے اور یہ پڑھیے کہ رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین، پروردگارا شیطانوں کے وسوسوں سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَن يَحْزُرُونَ، اور اے اللہ میں اس بات سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں کہ شیاطین میرے پاس حاضری دیں. دیکھو دو باتوں سے ان دو آیتوں میں پناہ مانگی گئی، ایک تو شیطان کے وسوسے سے. اس سے پہلے والی جو آیت ہے نا، اس میں پیارے نبی کو حکم دیا گیا کہ ادفع باللتی ہی احسن السیئہ، اے پیغمبر زندگی میں ہمیشہ برائی کا مقابلہ بھلائی سے کیجیے. کوئی آپ کو گالی دے رہا ہے، آپ اس کے حق میں دعا دیجیے. کوئی آپ سے نفرت کر رہا ہے، آپ اس سے محبت کیجیے. کوئی آپ کو تکلیف پہنچا رہا ہے، آپ معاف کیجیے، درگزر کیجیے. یہ ہوتا ہے کہ برائی کا مقابلہ بھلائی سے کیجیے. اور ظاہر بات ہے یہ آسان کام نہیں ہے، کہنے کے لیے آسان ہے، کرنا بہت مشکل ہے. سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ جب کوئی ہمیں تکلیف دیتا ہے تو ہمارا من کرتا ہے کہ ہم، کوئی ایک تھپڑ مارا تو من کرتا ہے کہ جواب میں 10 تھپڑ مارے، اور شیطان ہمارے پیچھے لگا رہتا ہے. جب ہم کسی کو معاف کرنا چاہتے ہیں، شیطان معاف کرنے نہیں دیتا، شیطان ورغلاتا ہے، اکساتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ تو اسی لیے چونکہ اس سے پہلے والی آیت میں اس کردار کا حکم دیا گیا کہ زندگی میں ہمیشہ برائی کا مقابلہ بھلائی سے کرو، جو تمہارے تم پر زیادتی کرے معاف کرو، درگزر کرو. اب شیطان یہ معافی کے راستے میں رکاوٹ بنتا ہے، وہ انتقام کی آگ بھڑکاتا ہے، اتنے نہیں بدلا لو. اس لیے فوراً یہ دعا آتی ہے. اس کے بعد پیارے نبی کو یہ دعا سکھائی گئی، وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينَ، اور اے پیغمبر آپ یہ دعا پڑھیے کہ اے اللہ میں شیطانوں کے وسوسوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں. دیکھو شیطان وسوسہ انسان کے اندر داخل ہونے کے لیے اور انسان کو بہکانے کے لیے شیطان کا سب سے بڑا دروازہ ہے وسوسہ. اللہ نے شیطان کو انسان پر اتنا کنٹرول عطا کیا ہے، حدیثوں میں کہا گیا ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، شیطان انسان کی رگوں میں خون کی مانند دوڑتا. اب وہ میرے دل میں، آپ کے دل میں ایسے ایسے وسوسے ڈالتا ہے، ایسے ایسے خیالات ڈالتا ہے، ہم دین کو لے کر، اللہ کو لے کر، آخرت کو لے کر بہت غلط غلط خیالات ڈالتا ہے شیطان، اسی کو وسوسہ کہا گیا. اور اللہ کا کرم ہے، اللہ کا کرم ہے، شریعت نے یہ کہا انسانوں سے، ہم سے، آپ سے، کہ شیطان جو بھی وسوسے تمہارے دلوں میں ڈالتا ہے نا، اس کو زبان پہ لاؤ مت. زبان پہ لانا نہیں، زبان پہ نہیں لاؤ گے تو اللہ کے پاس ان وسوسوں پر کوئی پوچھ نہیں ہے، کوئی پوچھ نہیں ہے، کوئی پکڑ نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ وسوسے کیسے آتے ہیں، شیطان کیسے وسوسے ڈالتا ہے؟ حدیثوں میں مثال دی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یأتی الشیطان احدکم فیقول من خلق کذا من خلق کذا حتی یقول من خلق ربک. کہ شیطان تمہیں سے ایک شخص کے پاس جاتا ہے، پہلے یہ خیال ڈالتا ہے، اچھا فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. اچھا فلاں کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. فلاں کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. تو لے کے آپ کو کہاں تک لے جاتا ہے؟ اچھا جب ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا، فمن خلق اللہ، اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ شروع کرتا ہے اچھی سوچ سے، یہ تو اچھی سوچ ہے، یہ غور کرنا کہ اس فلاں چیز کو، درختوں کو، زمین کو، آسمان کو کس نے پیدا ہے، یہ سوچ انسان کو اللہ تک پہنچاتی. لیکن لے جاتا ہے کہاں تک؟ من خلق اللہ، جب ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ یہ وسوسے کی مثال ہے. پیارے نبی نے کہا جب تمہارا وسوسہ یہاں تک پہنچ جائے تو فوراً کیا کرو؟ سوچنے سے رک جاؤ اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے بائیں جانب لیفٹ سائڈ 3 مرتبے تھوک دو تو
تو شیطان کا شر دفع ہو جاتا ہے. تو وسوسہ بہت بڑا دروازہ ہے جہاں سے داخل ہو کر شیطان انسان کو بہکاتا ہے، گمراہ کرتا. ارے جنت الفردوس میں آدم و حوا کو کس راستے سے بہکایا؟ وہ اسی وسوسے کے راستے سے. قرآن میں ہے دیکھیے، فوسوس لهما الشیطان، آدم و حوا جب جنت میں رکھے گئے تھے شیطان ان دونوں کے پاس گیا، ورغلایا، بہلایا، پھسلایا، یہاں تک کہ اس پھل کو کھانے پہ آمادہ کر دیا جس پھل کو کھانے سے منع کیا گیا، اور یہ سب کام وسوسے کے راستے سے کیا. تو یہ جو دعا ہے پہلی آیت میں، انہی شیطان کے وسوسے کے شر سے اس میں پناہ مانگی گئی. ربی اعوذ بک من همزات الشیاطین، پروردگارا شیاطین کے وسوسوں سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. دوسری دعا، وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَن يَحْضُرُونَ، اور اے اللہ شیاطین کی حاضری سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں. دیکھو شیطان کی انسان کی زندگی میں حاضری ہوتی ہے، اور یہ حاضری ہر انسان کی زندگی، کوئی بچا نہیں اس سے، اور ہر ہر عمل میں ہوتی ہے. اور یہ سلسلہ کہاں سے شروع ہوتا ہے معلوم آپ کو؟ اللہ اکبر. ہاں جب انسان رحم مادر میں، ماں کے پیٹ میں انسان کے وجود کا آغاز ہوتا ہے نا، وہاں سے شیطان کا شر شروع ہوتا ہے. اسی لیے حکم ہے، شریعت نے حکم دیا، ازدواجی تعلقات کے وقت شریعت نے دعا سکھائی، اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، ہمیں بھی شیطان سے محفوظ رکھ، اور جو اولاد تو ہمیں دے گا پروردگارا اس اولاد کو بھی شیطان کے شر سے محفوظ رکھ. یہ دعا سکھائی گئی. مطلب یہ ہوا کہ اگر یہ دعا نہ پڑھی گئی اور اولاد کا فیصلہ اس دن ہو گیا، تو پھر وہ شیطان کے حملے کی زد پہ آ سکتی وہ اولاد. پھر کہا جب وہ ماں کے پیٹ سے نکل کے دنیا میں آتا ہے، ایک درس میں ہم نے ابھی اسی رمضان میں بیان کی وہ حدیث کہ بچہ جو ماں کے پیٹ سے نکلتے ہی جو روتا ہے نا، چلاتا ہے، ہر بچہ روتا ہے، تو حدیثوں میں اس چلانے اس رونے کی تفسیر کی گئی کہ شیطان اسے کچوکا لگاتا ہے، شیطان چبوتا ہے اس کو، بچے کو، تو روتا ہے. مطلب یہ ہے اللہ متنبہ کر رہا ہے کہ انسان ہوشیار، شیطان جو تیرا ازلی دشمن ہے پہلے دن سے تیرے پیچھے پڑا ہوا ہے، جب تو دنیا میں آیا نا اسی دن سے وہ تیرے پیچھے پڑا ہوا ہے. اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے زندگی میں ایک ایک کام میں شیطان کی حاضری ہوتی ہے. ہمارے کھانے میں، ہمارے پینے میں، ہمارے پہننے میں، ہمارے سونے میں، ہمارے ہر جگہ شیطان کی حاضری ہوتی ہے. اسی لیے شریعت نے ہر کام کو کرتے ہوئے ذکر سکھایا ہے. بیت الخلا آپ جاتے ہیں دعا پڑھنا، نہیں پڑھیں گے شیطان پیچھا کرتا ہے. کھائیں گے پیئیں گے دعا پڑھنا ہے آپ کو، بسم اللہ کہہ کے کھائیں گے تو شیطان دفع ہو جاتا ہے. اگر آپ نے کھاتے ہوئے بسم اللہ نہ پڑھا تو شیطان کھاتا ہے، شیطان پیتا ہے ہمارے ساتھ. اسی لیے کہا گیا اگر بھول گئے تو درمیان میں بھی یاد آئے تو فوراً بسم اللہ اولہ آخرہ پڑھ لو. ہم سوتے ہیں تو ہماری نیند میں اس کی حاضری ہوتی ہے. نیند میں آ کے بہت پریشان کرتا ہے شیطان. ہم جو خواب دیکھتے ہیں نا، ہمارے دیکھے گئے خوابوں کا ایک بڑا حصہ وہ شیطانی وسوسے ہوتے ہیں. مومن کو شیطان ٹینشن دیتا ہے خوابوں کے ذریعے، جھوٹے خوابوں کے ذریعے، ڈراؤنی خوابوں کے ذریعے، بھیانک مناظر دکھا کر، بھیانک خواب دکھا کر. اسی لیے بسا اوقات سونے والا ایسے خواب دیکھتا ہے کہ ڈر کر جاگ جاتا ہے، پسینہ پسینہ ہو جاتا ہے. یہ کیا ہے؟ انسان مومن کی نیند میں، انسان کی نیند میں شیطان کی حاضری. تو زندگی میں شیطان ہمیشہ حاضر ہے، اور اس کی سب سے خطرناک حاضری جانتے ہیں؟ شیطان کی سب سے خطرناک حاضری جو ہوتی ہے ہماری اور آپ کی، وہ موت کے وقت. سب سے خطرناک حاضری موت کے وقت، مرنے والا
اس کو بہکانے کی ورغلانے کی پوری کوشش اس وقت شیطان کرتا ہے اور یہ مرنے والا محسوس کرتا ہے، گرچہ اس کے اعزاء و اقارب جو رشتہ دار بیٹھے انہیں محسوس نہیں ہوگا، کیونکہ شیطان کو معلوم ہے اللہ کے پاس قانون کیا جانتے ہیں، انما الاعمال بالخواتم، انسان کے انجام کا دار و مدار خاتمے پر، زندگی کس عمل پہ ختم ہو رہی ہے، خاتمہ کیسا ہوا، زندگی کا خاتمہ اگر اچھا ہوا نا تو یہ دلیل ہے کہ باقی کا سفر بھی آخرت کا آسان ہے اور اچھا ہے، اور اللہ نہ کرے زندگی کا خاتمہ اگر برا ہوا، سگریٹ پی رہا تھا مر گیا نعوذ باللہ، فلم دیکھ رہا تھا مر گیا نعوذ باللہ، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس شخص کا خاتمہ برا ہوا ہے اور اس کے لیے آگے کا جو سفر ہے آسان نہیں ہے، وہ قبر ہو وہ حشر ہو. خاتمہ بہت اہمیت کا حامل ہے، اس لیے شیطان مرنے کے وقت انسان کے پاس حاضری دے کر بہکانے کی بہت کوشش کرتا ہے. علماء سلف میں سے کئی ایک کے بارے میں آتا ہے، موت کے وقت ان کو کلمے کی تلقین کی گئی، لا الہ الا اللہ پڑھنے کی تلقین کی گئی، تو وہ جواب میں کہنے لگے لا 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 لا، کلمے کی تلقین کی جا رہی ہے، وہ کہہ رہے نہیں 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 نہیں، ڈر گئے لوگ، یہ کیا ہو رہا ہے، کلمہ نہیں پڑھیں گے، ہم کلمے کی تلقین کر رہے ہیں، تو جواب یہ دے رہے ہیں لا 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 لا. بعد میں کچھ دیر بعد افاقہ ہوا ان کو تھوڑی دیر، اس افاقے میں انہوں نے کہا کہ جب جب تم نے مجھے لا الہ الا اللہ کی تلقین کی تب تب شیطان مجھے شرک کی تلقین کر رہا تھا، اس کو میں نے کہا کہ نہیں نہیں نہیں، شیطان کو میں نے کہا، شرک کو میں نے کہا کہ نہیں نہیں نہیں، سمجھ رہے ہیں؟ اسی لیے دیکھو پیارے نبی نے باقاعدہ دعا سکھائی ہے کہ اے اللہم انی اعوذ بک من ان یتخبطنی الشیطان عند الموت، اے اللہ میں اس بات سے تیری پناہ چاہتا ہوں کہ موت کے وقت ہی شیطان مجھے بہکا نہ دے، اور یہ شیطان کی سب سے خطرناک حاصل ہوتی ہے. اس لیے بھائیوں بہنوں یہ جو دو آیتیں ہیں یہ دو دعائیں ہیں اور بڑی معنی خیز دعائیں ہیں، ان دعاؤں کو ہماری ہر دعا کا حصہ ہونا چاہیے، یاد کر لو، اپنے بچوں کو یاد کرا دو، رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب یحضرون، سورۃ المؤمنون کی آیت ہے. دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم شاید مجھے آپ کو ہم سب کی فیملیوں کو شیطان کے ہر مکر سے، ہر فریب سے، ہر دھوکے سے، ہر شر سے محفوظ رکھے. اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.